अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कलमा ईमान का बीज है जो हमारे दिल में जगह पाता है और वहाँ से ईमान फूटता है और फिर तकवा का रंग लगा के ये बहुत बड़ा दरख्त बनता है जिससे अल्लाह की कुर्बत नसीब होती है और दुनिया में रहते हुए बंदा अल्लाह की रहमतों से सरशार और मुनव्वर होता रहता है। और हालांकि सब लोग मुख्तलिफ कामों में मसरूफ़ होते हैं और ये बंदा अल्लाह की रहमत से उसके ज़िक्र में मशगूल होता है और दुनिया में भी सुरखरू होता है और आखरत में भी सुरखरू होता है। ये इसकी शान है। वो एक साहब मुझे मिले, वो कहते थे, पंजाबी में एक बात की थी, कहते हैं कि हथ यार वल हथ कार वल दिल यार वल सो इस तरह कही थी कि हथ कार वल दिल यार वल, यानी हाथ जो है वो आप उससे काम करते रहें लेकिन दिल में याद इलाही को ना भूलें। दिल आपका जिक्र इलाही में मसरूफ़ रहे और दुनिया के काम आप करते रहें, माशाअल्लाह, फिर आप अल्लाह के पसंदीदा बंदे दुनिया में होंगे, क्योंकि फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, आप अल्लाह का जिक्र करते रहेंगे, अल्लाह आपका जिक्र करता रहेगा। तो कितनी खूबसूरत बात है जिसमें आप अल्लाह के साथ हर वक्त हर लम्हा अल्लाह की नज़रों में होंगे, ना आपको कोई तकलीफ पहुंचेगी और ना ही कोई मुश्किल होगी। बस दिल को अल्लाह की याद से भर लें और काम जो हाथ से करने हैं या बाकी काम वो करते रहें। दिल में अल्लाह की याद हो और हाथों से दुनिया के काम करते रहें। अल्हम्दुलिल्लाह, दुनिया और आखिरत में कामयाब हों। देखें, कलमा इतनी बड़ी अजीम चीज़ है। नूह अलैहिस्सलाम ने भी अपने बेटे को कलमा पढ़ने की तलकीन की थी, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने का कहा था, लेकिन उसने नहीं पढ़ा। तो साफ ज़ाहिर है वो क्या हुआ, वो फिर डूब गया उस सैलाब में। लेकिन गौर करें कि इसमें जो औलाद होती है उस पर भी बस नहीं चलता, क्योंकि हिदायत अल्लाह के हाथ में है। जब अल्लाह की तरफ से रहमत होती है, अल्लाह की तरफ से रहमत उस वक्त होती है जब बंदा अल्लाह की तरफ रजू करता है। रजू करना ज़रूरी है। आप ये तो नहीं कह सकते कि पानी प्यास लगी है, आप कहें कि गिलास पानी का खुद चल के मेरे पास आ जाए। आप खुद उठेंगे, पानी भरेंगे तो फिर आएगा ना। तो इस तरह से आप कहें नहीं जी वो सब कुछ मेरे पास आ जाए, ऐसे नहीं होगा। अल्लाह की तरफ आपको रजू करना पड़ेगा, तब अल्लाह आपकी बातों, क्योंकि अल्लाह आपका मोहताज नहीं है, आप और हम अल्लाह के मोहताज हैं। इसलिए अल्लाह की तरफ हम जब आगे बढ़ेंगे तो अल्लाह की रहमत हमें ढांप लेगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, क़यामत के दिन मेरी शिफात की सआदत उसे हासिल होगी जो अपने दिल और नफ्स के खलूस के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह कहे। यानी जो खलूस दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है और उसके नफ्स में कोई शर फसाद नहीं होता, यानी दिल में कोई ख्याल नहीं होता दुनिया का और ना किसी और चीज़ का, बल्कि अल्लाह की तरफ ही सारा खलूस के साथ बंदा जब ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है तो वो शिफात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाता है। ये अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हदीस है और बुखारी शरीफ में मौजूद है। इसी तरह एक हदीस में आता है कि बावजू खलूस दिल के साथ कलमा का यानी ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करने वाला 12 मकामात पाएगा। पहला कौन सा? इस्लाम की हालत में दुनिया से उठाया जाएगा। दूसरी, जान कुनी की सख्ती आसान होगी, यानी जब जान निकल रही होगी उस वक्त उस पर अल्लाह आसानी फरमाएगा। तीसरी बात,
قبر اس کی روشن ہوگی۔ چوتھی بات، منکر نکیر اچھی صورت میں اس کے سامنے آئیں گے۔ پانچویں بات، شہداء کی جماعت کے ساتھ اس کا اعمال نامہ رکھا جائے گا۔ چھٹی بات، میزان میں نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا۔ ساتویں بات، پل صراط پر بجلی کی طرح تیزی سے وہ گزرے گا۔ اسی طرح سے آٹھویں بات، اس کا جسم دوزخ پر حرام ہوگا۔ نویں بات، شراب طہور سے وہ سیراب ہوگا۔ اور 10ویں بات، جنت میں 70 حوریں اس کی بیویاں ہوں گی۔ اور 11ویں بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اس کے حق میں قبول ہوگی۔ 12ویں بات، اللہ تعالیٰ کا دیدار اسے نصیب ہوگا۔ تو یہ اتنی بڑی سعادتیں پائے گا وہ بندہ جو باوضو خلوص دل کے ساتھ کلمے کا ورد کرتا ہے۔ تو ماشاء اللہ یہ سعادتیں، یہ برکتیں، یہ رحمتیں اور یہ خصوصی عنایتیں اس کے حصے میں ضرور آئیں گی۔ موت کے وقت کلمہ پڑھنا سکرات میں موت کی سختی دور کرتا ہے، خاتمہ بالایمان ہو جاتا ہے اور جان آسانی سے نکل جاتی ہے۔ اسی لیے فرمایا گیا کہ مردے کو کلمہ پڑھنے کی تلقین نہ کرو، بلکہ آپ سب جو کھڑے ہیں سب کلمہ پڑھنا شروع کر دو۔ جب آپ خود سب کلمہ پڑھنا شروع کر دیں گے، ذکر اللہ کا آئے گا تو وہ شیطان دور ہو جائے گا، تو وہ مردہ جو ہے وہ کلمہ مرنے والا بندہ جو ہے وہ کلمہ پڑھ لے گا۔ اگر آپ اس کو مرنے والے کو کلمے کی تلقین کرو گے تو شیطان کھڑا ہوگا، آپ کہو گے پڑھ، وہ اس کو کہے گا نہ پڑھ، تو وہاں پہ یہ خطرہ ہے کہ لا الہ کہے اور الا اللہ نہ کہہ سکے۔ لیکن جب آپ سب اس کو پڑھنا شروع کر دیں گے، یعنی سارے، تو کیونکہ جہاں پر ذکر اللہ شروع ہوتا ہے تو شیطان اور تمام جو باطل قوتیں ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں اور اللہ کے فرشتے اس جگہ کو گھیر لیتے ہیں۔ تو پھر اس جگہ پہ اللہ کے فرشتے آ جائیں گے تو وہ بندہ جو مرنے والا ہے وہ بھی کلمہ پڑھ لے گا۔ اس طرح سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک صحابی کے پاس تھے جو نزع کی حالت میں تھا اور زبان سے کلمہ نہ پڑھ سکتا تھا۔ اچانک اس نے ہاتھ کا اشارہ اوپر کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے۔ پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے اللہ کو گواہ بنایا اور اللہ نے اسے بخش دیا۔ ماشاء اللہ۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک عیسائی آتا تھا، 3 دن سے نہ آیا۔ معلوم ہوا کہ وہ حالت نزاع میں ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اس کے گھر تشریف لے آئے، اسے جنت کی کنجی دکھائی۔ جنت کی کنجی کیا ہوتی ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تو اس کو جنت کی کنجی دکھائی تو اس نے کلمہ شہادت پڑھا اور اللہ کے ہاں جنت میں داخل ہوا، اور جس کا دیدار خواب میں حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو دکھایا گیا کہ وہ جنت کے اعلیٰ مقام میں موجود ہے۔ ایک حدیث میں ہے جس کا آخری کلمہ یعنی دنیا سے جب مرنے والا ہوگا، مرتے وقت جب دنیا سے بندہ رخصت ہوتا ہے اس وقت اس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہو تو وہ جنتی ضرور ہوگا۔ اسی طرح سے ایک اور روایت ہے، یہ بہت خوبصورت بات ہے کہ ملک الموت یعنی موت کا فرشتہ جب آتا ہے اور بندہ جو سامنے جو مرنے والا ہے اور وہ ایمان والا ہوتا ہے، اگر اس کو کلمہ بھول گیا ہو تو اس موت کے فرشتے کی پیشانی پر کلمہ لکھا ہوتا ہے اور وہ بندہ اس کو پڑھ کر مر جاتا ہے تو الحمدللہ وہ دنیا سے کلمہ پڑھتے ہوئے ہی رخصت ہوتا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے کہ فرشتہ جب اس بندے کے سامنے آتا ہے جو ایمان والا ہے تو کلمہ لکھا ہوتا ہے
اگر اس کو بھولا ہو تو وہ اس کے ماتھے سے، اس کی پیشانی سے پڑھ کر اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے، یعنی فرشتہ اس وقت پھر اس کی روح قبض کر لیتا ہے اور اللہ کے حضور وہ دنیا سے ایمان کی دولت کے ساتھ رخصت ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصت فرمائے، ایمان کامل اور اعمال صالح کے ساتھ، اور دنیا اور آخرت بہتر فرمائے، تاکہ ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں سرخرو ہوں۔ آمین۔